बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। सिर्फ मेरी और अपनी नजर से नहीं, ताकतवरों की नजर से भी देखे ना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन ने वो कर दिखाया। जी हाँ, जिससे मुतल्लिक सबसे ज्यादा डर था यही था ना कि रेड जोन में दाखिल नहीं होने देंगे। तीसरा दिन है जी, रेड जोन बंद है और पूरे का पूरा रेड जोन बंद है। इस वक्त एफसी उधर पहुंची हुई है। उसकी कुछ अपडेट्स आपके साथ शेयर करें। क्या वजह यार, रात को अता तारड़ साहब मैसेज करके कह रहे हैं बोर्ड तश्कील दे दिया, इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल कर रहे हैं जी। रात को तारिक फजल चौधरी साहब कहते हैं कि अपोजिशन की हमने ख्वाहिश पूरी कर दी है जी, और प्लीज पाकिस्तान तरीके हिसाब से ये दरख्वास्त है कि किसी किस्म की सियासत ना करें और इमरान खान साहब को जल्द इस वक्त मुंतकिल कर दिया जाएगा बोर्ड। और इसके बावजूद अभी तक इमरान खान साहब को मुंतकिल नहीं किया। वो वजह भी मेरे पास आ गई है जी, और कहीं ना कहीं वजह में ताकतवर कप्तान साहब को मनाने में नाकाम है। कुछ टीओआर डिसाइड करने कि सर आपने बोलना क्या है, बात क्या करनी है नहीं करनी है। यहाँ इस वक्त मामला है, क्योंकि अगर बात सिर्फ हुकूमत के हक में होती ना, की हद तक होती तो मैं इसको समझ भी जाता। ये बात हुकूमत से बहुत बाला बाला है, जिससे मुतालिक हमेशा से मेरा और आपका और खुद इमरान खान साहब को भी मानना है कि ये हुकूमत बेबस है। बस इससे ऊपर जो मुक्तदरा है वही बेसिकली सारे फैसले कर रही है। नहीं तो सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आ चुका, दो वफाकी वज़रा ऐलान कर चुके और कई इसको बार बार पीट भी रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान सबको अलशबाब मुंतकिल नहीं किया जा रहा। करना तो है, दिस इज वेरी मच अंडरस्टूड, वेरी वेरी मच अंडरस्टूड। लेकिन जितनी देर हो रही है उतना मजीद नुकसान हो रहा है, और कोई वजह नहीं है। साख तो वैसे भी नहीं सिस्टम की, लेकिन मजीद उसकी साख जिसे कहते हैं ना, अभी कुछ गुंजाइश होगी साख को खत्म होने में। इस वक्त वही नजर आ रहा है। लीमा खान साहब अलहदा डटी हुई है, तमाम हाईवेज इस वक्त बंद है। कोई छोटी मोटी अपडेट्स नहीं है सर जो आपके साथ करनी है। सबसे पहले मैंने कहा इसी चीज को जरा देख लें। बहुत सी चीजें आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले सर यही कम है कि 3 दिन हो गए हैं धरने को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केपी हाउस के बाहर एक धरना, पार्लियामेंट में दूसरा धरना, और जो पार्लियामेंट लॉजेस है उसमें तीसरा तीसरा धरना। यानी सिर्फ इस्लामाबाद में ही है ना, सबसे बड़े मुल्क के वहां पार्लियामान इस वक्त यरगमाल बना हुआ है। और रेड जोन हर तरफ से बंद है, ना खुराक की तरसील है, ना पानी की तरसील है। हर तरीके से इस तमाम चीज़ों को रोका हुआ है। और कहते हैं कि भाई ये डिप्लोमेटिक इनक्लेव है, पूरी दुनिया के सफारत खाने यहाँ देखते हैं। तो भाई पहुंचा दी बात आपने पूरी दुनिया के एक सफारत खाने तक। पूरी दुनिया में ये खबर आप लोगों ने खुद पहुंचाई है कि जी पाकिस्तान में एक लीडर है जी इमरान खान साहब, और उनको उनके जाती डॉक्टर्स की मौजूदगी में अलशफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल नहीं किया जा रहा, और इस वजह से पूरा पाकिस्तान सरापा एहतजाज है। ये सारी दुनिया के सामने बात पहुंच गई है जी। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बाहर पुलिस और पुलिस की वैन्स तैनात हैं जी, जो जिसे कहते हैं कैदियों को ले जाने वाली। ये 2 वैन्स इस वक्त तैनात हैं जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ। पूरे खैबर पख्तूनख्वा हाउस के तमाम सराउंडिंग्स को अब से कुछ देर पहले खारदार तारों से मुकम्मल तौर पर उन्होंने कवर किया हुआ है। और पुलिस और तहरीक इंसाफ आमने सामने इस वक्त हैं। और यहाँ अच्छी खासी जिसे कहते हैं एफसी की तादाद भी इधर पहुंच चुकी है, और इस बार डंडा पड़ता पहुंची है जी। वैसे भी यही बात है कि अगर भाई पहले दिन ही इमरान खान से मुकल शफा भेज देते तो शायद ये सिचुएशन नजर ना आती, पूरा रेड जोन बंद ना होता। यही था ना कि रेड जोन में दाखिल नहीं होने देना। रेड जोन में कहा है वो पहुंचे के उधर बैठे हुए, रेड जोन बंद है सारे का सारा। ना मीडिया को उधर तक रसाई है, ना साफियों को उधर तक रसाई है, लेकिन फिर भी चीजें, फुटेज, तस्वीर ये तमाम की तमाम सामने आती जा रही हैं। ऐसे में अब रात को वो जो सो कॉल्ड वफाकी वजीर हैं तारिक फजल चौधरी साहब, उन्होंने बड़ा लंबा चौड़ा ट्वीट करके बताया, वीडियो पैगाम भी दिया। अता तारड़ साहब भी बात करके खुद ऑस्ट्रिया चले गए हैं इस वक्त वज़ीर आज़म साहब के साथ, और दीगर उधर दीगर लोग भी उधर मौजूद हैं। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब भी कल जर्मनी में थे। तो ये सारे यूरोप के अंदर ही मौजूद हैं इस वक्त। तो अलीमा खान साहब ने मुकम्मल तौर पर उस जो ऑफर जो दी है ना गवर्नमेंट ने कि इमरान खान साहब का एक मेडिकल पैनल बना रहे हैं और वो सारे फैसले कर रहा है। उन्होंने कहा वफाकी वजीर ट्वीट कर रहा है कि इमरान खान साहब के लिए एक मेडिकल बोर्ड कायम किया गया है। दूसरी तरफ न्यूज़ में ये सुनने में आ रहा है कि इमरान खान साहब को रावलपिंडी के अल-शफा आई अस्पताल में शिफ्ट किया जा रहा है। हमारा मुतालबा शुरू से बिल्कुल वाज़ेह है, इमरान खान को बगैर उनके जाती डॉक्टर्स की मौजूदगी और मंजूरी के कोई इलाज नहीं दिया जाएगा। उनके जाती डॉक्टर्स इधर मौजूद हैं, ये खुद रिपोर्ट चेंज कर देते हैं। हम उनके बनाए हुए किसी भी मेडिकल बोर्ड को कबूल नहीं करते। हम उनकी तैयार करदा किसी भी रिपोर्ट या नतायज को कबूल नहीं करते। ये अलीमा खान साहबा ने सुबह रिस्पॉन्ड किया जी। उन्होंने कहा हमारा खानदान इंतहाई परेशान है कि वो इमरान खान के जाती डॉक्टरों की तजवीज़ करदा माहिरीन क्यों मुंतखब करने से इनकार कर रहे हैं, इससे हमें तशवीश हो रही है।
وہ عمران خان کے ذاتی ڈاکٹروں کی نگرانی کیوں مسترد کر رہے ہیں؟ سب ظاہر بات ہے، ڈاکٹر عدنان نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوتے تھے، ڈاکٹر عاصم جیل میں آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ ہوتے تھے، تو یہاں تو پھر دال میں کچھ کالا ہے تو جس کی بنا پر ہے نا. لیکن معاملہ یہاں کالا نہیں ہے، معاملہ جہاں عمران خان صاحب سے بات ہوتی ہے نا، وہ جو گارنٹیز شورٹیز، خاموش رہنے کی، کوئی ٹویٹ نہ آنے کی، ان تمام چیزوں کی بیسکلی وہاں پھنسا ہوا ہے، اور کہیں بھی معاملہ نہیں پھنسا ہوا، اور کہیں بھی معاملہ نہیں پھنسا ہوا جی. وہ باقاعدہ طور پر علیمہ خان صاحب کہتے ہیں عمران خان کے خاندان کے افراد کی موجودگی کیوں مسترد کر رہے ہیں، ہمیں تشویش ہے، انتہائی ہے، اتنی شدید مزاحمت کیوں کر رہے ہیں یہ لوگ، یہ علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں جی. دوسری طرف سچویشن اور سن لیں جی. انڈس ہائی وے کو تحصیل پروا میں تحریک انصاف کے کارکنوں نے ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند کیا. وجہ صبح صبح ادھر نان چنے البا پوری ادھر پہنچ چکی ہے، جو کھانا کھا رہے ہیں ان کو کوئی فکر نہیں ہے. انہوں نے کہا جی کرنا. رحیم یار خان فتح پور موٹر وے بند ہے، اور خوفزدہ ہونے کی وجہ طلبہ ڈٹے ہوئے جی. حویلیہ موٹر وے پہ یہاں کچھ فائرنگ شائرنگ کا بھی واقع ہوا، اللہ کا شکر ہے کوئی زخمی نہیں ہوا جی. حویلیاں موٹر وے بند، اس کا مطلب ہے گلگت بلتستان اور یہ انڈس سے یہ رابطہ ادھر سے رکا ہوا جی. ڈیرہ اسماعیل خان بکھر روڈ پر طلبہ نے راستہ بند کیا ہوا جی. اور سب سے بڑا پی ٹی آئی کا ثوابی مطلب پی ٹی آئی کا پنجاب سے رابطہ جی. وہاں قیام اور قیام اور تمام چیزوں کا بندوبست ہے جو ادھر دھرنا دیا ہوا. تیسرا دن ہو گیا یہ موٹر وے بند ہے، تیسرا دن ہو گیا. تو یہ سرٹن چھوٹا پریشر نہیں. میں نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا الشفا منتقل کیے بغیر یہ دھرنے ختم ہو جائیں، یہ ہونا ہی اس کے ساتھ ہے جی. کے پی کے ہاؤس میں نے آپ کو بتا دیا، اہلکار ایف سی کے اہلکار ادھر پہنچے ہوئے ہیں اور وہاں باہر تعینات کر دیے گئے ہیں جی. سلمان اکرم راجہ صاحب دیگر پارلیمنٹیرینز کے ہمراہ مل کے انٹرنیشنل میڈیا کو انہوں نے میسج دیا ہے جی، اور وہ انٹرنیشنل میڈیا سے ریگارڈنگ عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق، ہیلتھ سے متعلق وہ مسلسل بریف کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو تیسرا دن ہے اور یہاں یہ چیزیں جی. ادھر خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر دھرنے کا تیسرا روز ہے. علی مین گنڈا پور، سہیل آفریدی صاحب دیگر تمام کے تمام ایک جگہ پر موجود ہے جی. اچھا جی، حقیقت یہ ہے کہ اب تک 3 دن ہو چکے ہیں اور حکومت ایک میڈیکل چیک اپ نہیں کرا سکی. یہ ان کی بے بسی کا مظہر ہے. سب کچھ تاخیر اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ فیصلے کہیں اور ہونے ہیں اور وہیں کسی جگہ پر ڈیسائیڈ ہونا ہے جی. جو رات کا کہا تھا ابھی تک نہ میڈیکل پینل بنا ہے، نہ میڈیکل پینل سے عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی، نہ اڈیالہ میں کسی قسم. رات کو 2 سے 3 بار پروٹوکول ضرور لگے لیکن نہیں، وہاں نہیں ہو سکا. تو میڈیکل پینل میں ڈاکٹر امجد اور دوسرے پروفیسر صاحب ہیں لیکن ابھی تک ان کو شامل نہیں کیا گیا. ادھر عمران خان صاحب کے جو ذاتی معالج ہیں ڈاکٹر عاصم یوسف اور ڈاکٹر فیصل سلطان شوکت خانم کے، انہوں نے ویڈیو جاری کیا اور دونوں کہہ رہے ہیں کہ دائیں آنکھ کے علاج کے علاوہ عمران خان کو آنکھ کی بیماری سے منسلک ممکنہ دیگر صحت کے مسائل کا جامع اور مربوط علاج کی ضرورت ہے. یہ علاج صرف شفا انٹرنیشنل اسپتال اسلام آباد جیسی ٹریجری اسپتال میں ہی ممکن ہے. یہ انہوں نے صبح صبح ویڈیو پیغام جاری کیا جی. اور اس ویڈیو پیغام کے ساتھ انہوں نے کچھ اور بات بھی کی ہے، وہ بھی میں آپ کو سناتا ہوں. اچھا جی، انہوں نے کہا عمران خان کو آنکھ میں ایک اور انجیکشن لگانے اور لیزر ٹریٹمنٹ کے لیے بھی ضرورت ہے. یہ بیماری اکثر دیگر میڈیکل کنڈیشن کی وجہ سے ہوتی ہے. انہیں صرف آنکھ کے نہیں بلکہ ایسے اسپتال منتقل جائے جہاں دیگر بیماریوں کا بھی علاج ہوتا ہو. الشفا اسپتال ہماری ترجیح ہے، یہ ڈاکٹر عاصم یوسف اور ڈاکٹر فیصل یہ کہہ رہے ہیں جی. دوسرا، رات کی اس ویڈیو پہ اگر میں نے بات نہیں کی نا، پھر میں نے کیا کیا؟ وہ جو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ہے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، اور ڈائبٹک مریض بھی ہیں، وہ التجا کر رہے ہیں. یہ ایک ہسٹری ہے پانی اور روٹی بند کر دینے والی نا. اب یہ ذہن میں رکھیں، پاکستان میں پارلیمنٹ اندر بند کیا ہوا انہیں، اور وہ گرل سے کہہ رہے ہیں، اور سر وہ سنا تو صاحب کیجیے نا، میرے اندر کی کیفیت اتنی اذیت اتنی تکلیف میں آئی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے 24 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا کھانا نہیں ملا. یہ اپوزیشن لیڈر ہے. ہم نے کہا میری دوائیاں، میرا شوگر 500 تک چلا جاتا ہے. مجھے بتائیں، قرآن کی آیتوں سے بتا رہے ہیں، قرآن کی آیتوں سے بتا رہے ہیں کہ کیا طریقہ ہے، یہ کیا طریقہ ہے جو تم کر رہے ہو. خدا کا خوف کرو، ہوش کے ناخن لو، یہ نہ کرو. یا انسانیت نہیں؟ یہ پولیس والوں سے کہہ رہے ہیں. کھانا تو کیوں روکا، ہمارا پانی کیوں روکا ہوا ہے؟ یعنی ایک قسم کا کارڈن آف کر دیا گیا ہے. بہرحال یہ مناظر اپنی جگہ پر بہت زیادہ تکلیف دہ ہیں. کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ برسر اقتدار سیاسی جماعتوں کی شدت سے خواہش ہے کہ عمران خان علاج معالجے کی غرض سے باہر چلے جائیں، مگر اصل فیصلہ ساز نہیں چاہتے کہ ایسا ہو، اور عمران خان صاحب بھی نہیں چاہتے کہ وہ ملک سے باہر جائیں. سیاسی جماعتیں اس لیے چاہتی ہیں کہ اگر عمران خان باہر جاتے ہیں تو ان پر جو این آر او اور پلیٹلیٹس اور ڈیل والی چیزیں نا، وہ داغ لگا ہوا ہے نا، وہ ذرا تھوڑا بند ہو. دیکھو عمران خان صاحب بھی چلے گئے ہیں. لیکن نہیں سر، ایسا نہیں ہے. ہاں زرداری صاحب کہہ رہے تھے
رات کو ایک جگہ پہ تقریر کرتے ہوئے کہ دیکھیں موجودہ عمران خان صاحب کوئٹ کرتے ہیں، انہوں نے پاکستان کا یہ نصیب ہے کہ پیپلز پارٹی کا مقدر ہے کہ پیپلز پارٹی 2 تہائی سے پاور میں آئے گی اور پھر بلاول صاحب کو وزیر اعظم بھی بنائیں گے، لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں وہ یہ کہتے ہیں کہ ادھر ایک بندہ ایسا ہے جو جیل کے اندر بھی نہیں رہ سکتا، وہ کہتا کبھی میرا دودھ ختم ہو گیا کبھی کیا ختم ہو گیا۔ رائی صاحب میں نہایت معذرت کا سر یہ کہوں گا، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آج ایسے لوگ بھی جو 1.5 سال نہیں ہوا جیل میں اور چلانا شروع کر دیا ہے، کبھی کہتے ہیں میری آنکھ میں درد ہے، کبھی کہتا ہے مجھے یہاں دودھ نہیں ہے، یہ صرف باتیں کر سکتے ہیں۔ بھائی صاحب آپ کی جیل میں، نواز شریف صاحب کی جیل میں اور عمران خان صاحب کی جیل میں بہت فرق ہے۔ یہ تو جو تمام جیل کے لوگ تھے نا ان کو آپ نے سرٹیفکیٹ اور اپریسیشن نہ بھیجا ہوتا، یو نو واٹ آئی مین، ان تمام افراد کو کچھ میں نے بھی دیکھے ہیں کہ تم نے میری بڑی خدمت کی، بتا دو میں بہت کچھ سکتا تھا، لیکن گھر کی خواتین بچے وغیرہ بھی سنتے ہیں نا تو تھوڑی شرم آتی ہے۔ کچھ جگہوں پہ منہ بند رکھنا ہی کافی ہے، نہیں تو مقافات عمل تو ہم پھر بھی دیکھ رہے ہیں۔ آپ کی جیل کیا جیل تھی؟ کہنے والوں نے تو یہاں تک کہا یہاں جیل تھی وہ 7 کوٹھی تھی، اندر سے راستہ جاتا تھا۔ کہنے والوں نے تو ڈینٹسٹ بھی بتایا، کہنے والوں نے بتایا زبان کٹنے کی وجہ کیا تھی، کہنے والوں نے بہت کچھ بتایا۔ خاموش ہی رہیں تو بہتر ہے اس ٹائم، وہ دیکھیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔